एबनी घोड़ा। मारिया ओक हेवन नामी गांव में रहती थी। एक ऐसा मुकाम जो ग्रीवुड के घने खामोश जंगल में निगल लिया गया था। ये गांव दो चीजों के लिए मशहूर था, अपने लकड़हारों की ना खत्म होने वाली सब्र आजमा मेहनत और एक दबी दबी सी तसल्ली की फजा। यहाँ के लोग अपनी मौजूदा हालत पर मुतमईन थे और इसी इत्मीनान ने उन्हें ओस दर्जे का बना दिया था। मगर मारिया मुख्तलिफ थी, एक मोहमजोर रूह जो एक नान बाई की शागिर्द के जिस्म में कैद थी। वो हवा से उड़ती वादियों, दौड़ते घोड़ों के सींगों की आवाज और आजादी के एहसास की ख्वाब देखती थी, ना कि खमीर और आटे की महक के। वो 19 बरस की थी, उसके हाथ हमेशा आटे की सफेदी में लिपटे रहते, मगर आंखों में एक बेकरार चमक थी, जंगल की गहराइयों जैसी स्याह और बेलगाम। एक तपते हुए गर्मियों के दिन जब वो पुरानी चक्की के पीछे उगे हुए जंगली पौधों को साफ कर रही थी, एक काम जो उसे सहत नापसंद था। उसका जंग आलूद हल किसी अजीब चीज से टकरा गया। वो ना पत्थर थी ना जड़, बल्कि एक हमवार, ठंडी और गैर फितरी शय थी। मारिया ने झुककर मिट्टी खोदनी शुरू की और जो मंजर सामने आया उसने उसकी सांसें रोक दी। वो एक घोड़ा था, मुकम्मल तौर पर तराशा हुआ, इतना नफीस कि गोया जिंदा हो। वो लकड़ी से बना था, मगर ऐसी लकड़ी से जो रोशनी को जज़ब कर लेती थी। स्याह आबनोस की लकड़ी। उसकी अयाल तेज लहरों की तरह तराशी गई थी और आंखों में दो चमकदार हीरे थे, हीरे जैसे पत्थर, जैसे वो किसी कदीम अक्लमंद हस्ती की आंखें हों। जिस्मा साज ने रफ्तार और आज़ादी की असल रूह को गोया इस सहत लकड़ी में कैद कर दिया। जब मारिया ने एबनी हार्स, ये नाम फौरन उसके जहन में उतरा, को हाथों में थामा, तो उसे ताकत का कोई जोश नहीं, बल्कि एक गहरी, तकरीबन खौफनाक खामोशी महसूस हुई। उसके दिमाग के तमाम शोर हंगामा, मुस्तकबिल की फिक्र, हाल से बेजारी, सब गायब हो गया। पहली बार मारिया ने मुकम्मल वजाहत, सुकून और यकीन महसूस किया, जैसे वो जानती हो कि अब इसे क्या करना है। ये वजाहत दरअसल इस घोड़े का तोहफा थी। जल्द ही उसे अंदाजा हो गया कि वो खुशकिस्मत नहीं बनी, बल्कि बस मुंतशिर नहीं रही। जब उसने नान भाई से गांव छोड़ने की ख्वाहिश बयान की, तो उसके अल्फाज इतने मजबूत और यकीन से भरे थे कि वो शख्स जो आमतौर पर हर बात से इनकार करता था, बगैर बहस के मान गया। जब वो सौदागरी करने गई, तो ताजर के तराजू में मोली सी बेईमानी भी फौरन पकड़ ली और हर हकीकत को देख रही थी, जिस बात के पर्दे के बगैर, बिल्कुल सच्चाई में। इब्तदाई दिनों में मारिया ने इस तोहफे को एहतियात से इस्तेमाल किया। उसे अपनी काबिलियत का यकीन का एहसास पसंद आने लगा। सिर्फ 3 हफ्तों में उसने इतने सिक्के जमा कर लिए जो 1 साल के लिए काफी थे। उसने एक मजबूत थैला और एक सादा पुराना कंपास खरीदा। एबनी घोड़े का साइज अक्सर बदल जाता था। जिस दिन उसने ओक हेवन छोड़ने का फैसला किया, उसने घोड़े को अपनी कमीज की अंदरूनी जेब में रखा। उसका मकसद मशहूर विस्पर पैक पहाड़ तक पहुंचना था, वही जगह जिसके बारे में कहा जाता था कि वहां से पूरे हिते का ताज़ा पानी निकलता है। लेकिन हाल ही में ओक हेवन के चश्मे का पानी कम होने लगा था और इसमें हल्की सी कड़वाहट आ गई थी। मारिया के दिल ने महसूस किया कि ये मसला मुकामी नहीं, बल्कि कदीम और पहाड़ की बुलंदियों में कहीं छिपा हुआ है। उसका सफर शुरू में हैरत अंगेज तौर पर कामयाब रहा। घोड़े की दी हुई यकसोई ने उसे उन रास्तों पर आसानी से चलने दिया जो दूसरों के लिए उलझन बड़े थे। वो राशन इंतहाई दुरुस्तगी से इस्तेमाल करती और घने खौफनाक जंगल के अंधेरे से भी नहीं घबराती। लेकिन 2 हफ्ते बाद मारिया मगरूर हो गई। उसने अपनी जाती मेहनत छोड़ दी और मुकम्मल तौर पर घोड़े के जादू पर इन्हिसार करने लगी। वो सोचती, जब वो घोड़े को थाम कर सिर्फ साफ रास्ता सोच सकती है, तो उस चढ़ाई पर क्यों जाऊं। एक दिन वो रिवर वैन के किनारे पहुंची। दरिया बारिशों से भरकर शोर मचा रहा था। ऊपर एक कमजोर और टूटी फूटी रस्सी का पुल खतरनाक अंदाज में झूल रहा था। मारिया ने एबनी घोड़ा थामा और चाहा कि बस यकीन कर ले, पुल मजबूत है। उसने दिल ही दिल में हुक्म दिया, सच्चा रहो, मुझे गुजरने दो। मगर अतायत के बजाय घोड़े से एक तेज बर्फीला दर्द उठा और उसके सीने में उतर गया। वो पीछे हटी, सांस उखड़ गई, उसका वो शदीद इर्तिकाज बिखर गया जिस पर वह भरोसा कर रही थी। अब दरिया का शोर कान फाड़ने वाला लग रहा था। पुल की बुलंदी चकरा देने वाली थी और खौफ उस पर गालब आ गया। वो 3 घंटे तक वहीं साकत खड़ी रही। तब उसने देखा, एक पहाड़ी बकरी तकरीबन ना नजर आने वाले नन्हे पत्थरों पर चढ़ती हुई पुल को छोड़कर पहाड़ की चट्टान के किनारे से पार जा रही थी। उसी लम्हे से एहसास हुआ, सहूलत पसंदी का सबक।
گھوڑے کا جادو مشکل کو لٹا نہیں سکتا تھا، وہ صرف ذہن کو صاف کرتا تھا تاکہ انسان سچ کا سامنا کر سکے۔ جب وہ آسان راستہ مانگتی تھی، وہ جادو کو بگاڑ دیتا۔ اب اسے خود خطرناک چٹان پر چڑھنا تھا۔ 5 اذیتناک گھنٹے لگے، جسم نیلا پڑ گیا، ہاتھ زخمی ہو گئے، مگر آخرکار وہ پار پہنچ گئی۔ دوسری طرف پہنچ کر وہ تکی ہوئی بیٹھی تو اپنی ایبنی گھوڑا پھر سے گرم محسوس ہوا۔ وہ اس وقت تک خاموش رہا جب تک ماریا نے سخت محنت کا راستہ نہیں چنا۔ پہاڑوں کے دامن میں ماریا کو ایک چھپا ہوا گاؤں ملا، دراصل ایک اکیلا جھونپڑا جہاں ایک بزرگ عورت سیلاس رہتی تھی۔ وہ ایک سابقہ کاریگر تھی جو دھات کے اوزاروں کے استعمال سے ہمیشہ انکار کرتی تھی۔ سیلاس نے ماریا کو پناہ دی اور گھوڑے کے جادو کو فوراً پہچان لیا۔ جب اس نے اسے دیکھا تو اس کی آنکھیں پھیل گئی۔ یہ 3 لنگروں میں سے ایک ہے، سیلاس نے کہا، گھوڑے کی ہموار سطح پر انگلی پھیرتے ہوئے۔ یہ لکڑی ٹری آف ایجز یعنی ازمنا کے درخت کے دل سے تراشی گئی ہے۔ لکڑی قدیم ہے مگر اس کا جادو کوئی انجن نہیں بلکہ ایک آئینہ ہے۔ ماریا نے حیرت سے پوچھا، آئینہ؟ یہ میری توجہ بڑھاتا ہے مگر جب میں کچھ زبردستی چاہتی ہوں تو یہ کام نہیں کرتا۔ بالکل، سیلاس نے سر ہلایا اور اسے کڑوی چائے کا کپ تھمایا۔ ٹری آف ایجز کا جادو گہری نیت کا جادو ہے۔ یہ تمہارے ذہن سے غیر ضروری خیالات کو صاف کرتا ہے تاکہ تم حقیقت اور صحیح راستہ دیکھ سکو۔ گھوڑا پہاڑ کو نہیں بدلتا، تمہیں بدلتا ہے۔ سیلاس نے سمجھایا کہ گھوڑے کا اصل امتحان ضبط ارادہ ہے۔ ہر بار جب ماریا آسان راستے اور ضروری راستے کے درمیان کھڑی ہو، اسے مشکل مگر درست راستہ چننا ہوگا۔ گھوڑے کی خاموش سرد موجودگی کے ساتھ تبھی گھوڑے کا اصل مقصد ظاہر ہوگا، اور وہ مقصد سیلاس نے اشارے سے کہا، سٹار لائٹ جیم کو پانی کا نہیں بلکہ اسے محفوظ رکھنے کے قابل بننے کا تھا۔ وسپر پیک کی آخری چڑھائی ایک اذیتناک سفر تھی، اندھے برفانی طوفان، سانس روکتی ہوا اور سردی شدید۔ اب ماریا گھوڑے سے معجزوں کی امید نہیں رکھتی تھی، وہ اسے صرف اہم فیصلوں کے وقت استعمال کرتی تھی۔ ایک دن وہ ایک برفانی درار میں پھنس گئی، پیچھے پتھروں کا تودا گر چکا تھا، اب صرف اوپر کا راستہ بچا تھا۔ عمودی چڑھائی چکنی اور خطرناک برف پر، خوف نے اس کی سانسیں روک دی۔ اس نے ایبنی گھوڑا تھاما، اس کی انگلیاں سفید پڑ گئی، ٹھنڈک نے اس کے دل کی دھڑکن کو قابو میں کر لیا۔ گھوڑے نے کوئی جادو نہیں دکھایا، نہ برف پگھلائی، نہ راستہ بنایا، بلکہ اس نے ذہن میں ایک بالکل واضح حقیقت ابھاری۔ اگر تم ناکام ہو تو گر جاؤ گی، یہی اس لمحے کی سچائی ہے۔ اب اگلا قدم کیا ہے؟ ماریا نے برف میں ایک ننھا سا غبار دیکھا جہاں اس کا بوٹ ٹک سکتا تھا، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ وہ خوف اور یقین کے امتزاج سے چڑھتی گئی۔ آخرکار چوٹی پر پہنچ کر اسے وہ جگہ ملی جہاں سے پانی کڑوا ہو رہا تھا۔ وہ کوئی جواہر نہیں تھا بلکہ آب ستارہ کا ایک چشمہ تھا، سیاہ پتھریلی حوض سے ابلتا ہوا۔ اس کے بیچ ایک سایہ دار دھواں نما مخلوق منڈلا رہی تھی، شیڈ آف ایپتھی، سستی اور بے حسی کا سایہ۔ یہ مخلوق اوک ہیون نامی کے لوگوں کی اجتماعی خود پسندی سے کھینچی چلی آئی تھی اور اب زندگی کے منبع کو زہر آلود کر رہی تھی۔ ماریا نے دیکھا یہ لڑائی ممکن نہیں، وہ دھوئیں سے نہیں لڑ سکتی، نہ چھو سکتی ہے۔ اس کے پاس صرف ایک تھیلا، اس کی نیت اور وہ چھوٹا سا لکڑی کا گھوڑا تھا۔ شیڈ اس کی طرف بڑھا، فضا سے حرارت اور امید چھینتا ہوا۔ اس کے ذہن میں ایک سرسراتی آواز گونجی، واپس چلے جاؤ، سب ٹھیک ہو جائے گا، کڑوا پانی برداشت کیا جا سکتا ہے۔ ماریا نے ہار ماننے کی شدید خواہش سے جنگ کی۔ اس نے اپنی گھوڑا اٹھایا اور سائے کی طرف بڑھایا، دل ہی دل میں کہا، عکاسی کرو، میری نیت کی سچائی کی عکاسی کرو۔ سایہ پیچھے ہٹ گیا، ماریا نے آنکھیں بند کی اور گھوڑے سے سیکھی ہوئی قوت ارادہ کو مجتمع کیا۔ اب اس کی نیت خود کے لیے یا آسان جیت کے لیے نہیں تھی بلکہ اپنی قوم کے تحفظ کی قیمت ادا کرنے کی سچی خواہش تھی۔ تب اپنی گھوڑے نے عمل کیا، نہ آگ اگلی نہ بجلی، وہ صرف چمکنے لگا، باہر نہیں اندر سے، ایک سیاہ روشنی کے ساتھ جو فضا کو سکیڑتی محسوس ہوئی۔ یہی تھا ٹری آف ایجز کا جادو، خالص ناقابل شکست ارادے کا نچوڑ۔ سایہ جو محض بکھری ہوئی منفی جذبات کی دھند تھی، اس یکجا قوت ارادہ کی طرف کھینچ گیا۔ چشمہ فوراً صاف ہو گیا، پانی چمکنے لگا جیسے نئے ستاروں کی روشنی سے دھڑک رہا ہو۔ چشمہ بچ گیا۔ 1 ماہ بعد ماریا اوک ہیون واپس آئی، نہ کسی جادوئی گھوڑے پر سوار بلکہ پیدل۔ اس کے کپڑے پرانے، پھٹے ہوئے، چہرہ تھکا ہوا، مگر آنکھوں میں ایک ایسی وضاحت تھی جو دیکھنے والوں کو حیران کر گئی۔ چشمہ دوبارہ میٹھا اور شفاف بہہ رہا تھا۔ اس نے کبھی کسی کو نہیں بتایا کہ اس نے کیا کیا تھا۔ اوک ہیون کے لوگ اب صاف پانی پیتے تھے۔ ایبنی گھوڑا اب بھی محض ایک تراشا ہوا مجسمہ تھا، مگر جب ماریا اسے ہاتھ میں لیتی تو کوئی جادوئی ارتکاز محسوس نہیں ہوتا، بس ایک گرم اطمینان، یہ جان کر کہ اب وہ یکسوئی اس کی اپنی تھی۔ گھوڑے نے اسے طاقت نہیں دی تھی بلکہ اپنی طاقت خود تراشنے کا سبق دیا تھا۔
آخرکار ماریا نے سب سے گہرا سبق سیکھ لیا۔ جس شاندار بے قابو گھوڑے کا وہ ہمیشہ خواب دیکھتی تھی وہ کبھی باہر موجود نہیں تھا، وہ تو اس کے اندر تھا، ارادے، ہمت اور مستقل مزاجی کا وہ لاجواب نہ تھکنے والا انجن جو اس نے خود تعمیر کیا تھا۔ ایبنی گھوڑا صرف ایک کنجی تھا اور اصل کرشمہ خود ماریا تھی جو آخرکار واقعی آزاد ہو گئی۔ اگر آپ کو بھی میری کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔